أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللہ ان لوگوں کا دوست ہے جو ایمان لائے وہ انہیں اندھیروں سے نکال کر یعنی کفر و شرک کے اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف یعنی اسلام کی طرف لے آتا ہے اور جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے ان کے دوست طاغوت ہیں جو انہیں روشنی سے نکال کر اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں ایسے ہی لوگ اہل جہنم ہیں اور وہ ہمیشہ اس میں صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة پچھلے جمعے یہ بات گزری کہ رمضان کے مہینے میں اگر کوئی شخص اپنے آپ کو بخشوا نہ سکا اپنی گردن کو جہنم کی آگ سے آزاد کروا نہ سکا تو ایسا شخص بڑا ہی بدقسمت ہے یہ مہینہ رب کی نعمتوں کو لوٹنے کا مہینہ ہے مغفرتیں سمیٹنے کا مہینہ ہے گناہوں کی معافی کا مہینہ ہے اللہ کو راضی کرنے کا مہینہ اللہ کو مختلف طریقوں سے راضی کیا جا سکتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا بعض والدین اپنے بچوں کو کوئی چیز یا رقم وغیرہ دے کر واپس مانگتے ہیں اگر بیٹا دے دے تو کہتے ہیں کھلے دل کا مالک ہے میرا بیٹا اور اگر انکار کر دے تو کہتے ہیں کنجوس ہے اب باپ مانگ کیوں رہا ہے کیا باپ کو ضرورت ہے باپ نے تو دی ہے وہ چیز لہذا باپ کو ضرورت نہیں باپ آزما رہا ہے کہ میرا بیٹا میری بات مانتا ہے یا نہیں اب یہ سب کچھ دیا ہوا کس کا ہے اللہ کا اللہ رزق لوگوں کو عطا کرتا ہے ساتھ والا دکاندار مکھیاں مار رہا ہے
لیکن یہ دکاندار اس کو وقت ہی نہیں نوٹ گننے کا، اتنا رش لگا ہوا۔ اب یہ کوئی چیز ایسی آسمان سے لے کر تو آیا نہیں کہ کہا جائے کہ جنت کی لائی ہوئی کوئی چیز ہے، کوئی میوہ ہے، اس لیے رش لگا ہوا ہے۔ وہ بھی مارکیٹ سے لیتا ہے، یہ بھی مارکیٹ سے لیتا ہے، لیکن اللہ کی دین ہے، اللہ نے اس کی روزی تنگ کر دی ہے، دوسرے کی روزی دراز کر دی ہے، کھول دی ہے، کھاؤ۔ دین اللہ ہی کی ہے، سب کو اللہ ہی دیتا ہے، مسلمان ہو یا کافر، لیکن اللہ دینے کے بعد آزماتا ہے، فرماتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا۔ اچھا، اب کون اللہ کو قرض حسنا دیتا ہے؟ دیا تو اللہ تو نے ہے، تیرے پاس خزانوں میں کمی ہے؟ تو یہ کہتا ہے کہ ساری مخلوق ایک میدان میں اکٹھی ہو جائے، تمہارے جن، تمہارے انسان، تمہارے پچھلے اور تمہارے اگلے سب اکٹھے ہو جائیں، پھر مجھ سے مانگیں، میں ان کو عطا کرنے لگ جاؤں، ہر ایک کو اس کی خواہش کے مطابق دے دوں۔ ساری دنیا سوالی ہے، دینے والا میں اکیلا ہوں، میرے خزانے میں اتنی کمی بھی نہیں آئے گی جتنی سمندر کے پانی میں انگلی ڈبو کر باہر نکالی جاتی ہے، جتنا پانی وہاں کم ہوتا ہے انگلی سے لگنے کے بعد، میرے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی۔ یا اللہ تو مانگتا کیوں ہے پھر؟ یہ کیوں کہتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا؟ وہ اس لیے کہ وہ دیکھنا چاہتا ہے، دیتا میں ہوں پھر میری بات کون مان کر مجھے واپس دیتا ہے، آزمائش کے لیے۔ وہ تین آدمیوں کا قصہ آتا ہے نا، ایک اس میں نابینا تھا، دوسرا کوڑی کا مریض تھا، تیسرا گنجا تھا۔ اللہ نے فرشتہ بھیج دیا کہ جاؤ ان کو جو وہ مانگیں دے دو۔ ہر ایک سے پوچھا، اس نے کہا میری آنکھیں واپس آ جائیں۔ فرشتے نے، اللہ کے حکم سے آیا تھا، اللہ نے اس کی بینائی واپس لوٹا دی، مال دے دیا۔ دوسرے کو کوڑی کا جو مریض تھا اس کی صحت یابی کر دی، مال دے دیا۔ تیسرے کو بال دے دیے، مال دے دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو بھیجا، اچھا جاؤ اب دوبارہ جاؤ، اس کو کہو کہ اللہ نے تجھے مال دیا ہے، اس مال میں سے مجھ کو بھی دے دے۔ گنجے کے پاس گیا، کہنے لگا میں تو خاندانی امیر آدمی ہوں، میں تو منہ میں چمچہ سونے کا لے کے پیدا ہوا تھا، میرا باپ دادا پردادا ساری نسلیں بڑی امیر تھی، تو مجھے تانا دے رہا ہے کہ اللہ نے تجھے مال دیا؟ انکار کر دیا۔ فرشتہ کہنے لگا اچھا اللہ پھر تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو تھا۔ کہنے لگا ہاں میں تو امیر تھا۔ کہا اچھا جب امیر تھا تو پھر امیر ہو جائے گا۔ کوڑی کے پاس گیا، اس سے کہا، اس نے بھی یہی جواب دیا کہ یہ مال تو میری محنت ہے، یہ تیرے باپ نے دیا، میں نے اپنی محنت سے کمایا ہے، بس کما لیا۔ کہا اللہ چل اگر تو امیر تھا اللہ تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا۔ نابینے کے پاس گیا، اس سے کہا اللہ کے بندے میں غریب اور مفلس آدمی ہوں، مجھے کچھ چاہیے، فرشتہ مانگ رہا، کیوں؟ آزمانے کے لیے۔ اس نے کہا یہ اللہ کا دیا ہوا مال ہے، لے لے جو لینا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس نابینے کو جس کو بینائی واپس دی تھی اور مال دیا تھا ویسے ہی کر دیا،
کہ اس کے پاس مال بھی ہے بینائی بھی ہے، اور جو وہ دو تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو ویسا ہی مفلس کر دیا جو اس سے پہلے. اللہ آزماتا ہے، دینے کے بعد بیٹا دے دے، باپ مانگ رہا ہے دے دے، کیوں؟ آزما رہا ہے کہ بیٹا کھلے دل کا مالک ہے یا. اور پھر اللہ کو دینے میں ہمارا فائدہ ہے، کیوں؟ فرمایا اللہ نے ان تقرض اللہ قرضا حسنا یضاعفہ لکم ویغفر لکم واللہ شکور حلیم. اگر تم اللہ کو قرض حسنہ دو گے تو کیا ہوگا؟ یضاعفہ لکم، وہ تمہیں اس سے زیادہ بڑھا کر دے گا، ایک کو دس کر دے گا، دس کو ایک کو ستر کر دے گا، سات سو کر دے گا، بے حساب کر دے گا. فرمایا اللہ کے نبی نے کہ جیسے تم اپنے جانور کو، دمبے کو، بچھڑے کو پالتے ہو، ایسے ہی اللہ تعالیٰ تمہارے صدقے کو پالتا. معمولی سا صدقہ ہے، تم اللہ کے راستے میں دیتے ہو، اللہ تعالیٰ اس کو بڑھاتا ہے بڑھاتا ہے. کتنا بڑا کر دیتا ہے؟ فرمایا معمولی سے صدقے کو احد پہاڑ کے برابر کر دیتا. یضاعف لکم، دینے میں تمہارا فائدہ ہے کہ یہاں دو گے وہاں لو گے، وہاں جہاں لینے کے لیے کچھ نہیں ہے، کوئی تجارت نہیں، کوئی رشتہ داری نہیں، کوئی دوست نہیں، کوئی ماں باپ نہیں، سب ہی بیگانے ہیں، سب کی نظریں پھر گئی، انبیاء کی پھر گئی اپنی بیویوں سے، نہیں یاد رکھیں گے ہم تم کو. اللہ فرماتا ہے یہاں دو وہاں لے لو، یہاں ایک وہاں ستر، دس ستر سات سو اور بے حساب. وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور اللہ اس کے بدلے میں پھر تمہارے گناہوں کو بھی معاف کرے گا. وَاللَّهُ شَكُورٌ حَلِيم، اللہ تعالیٰ قدردان بھی ہے اور بردبار بھی ہے، بے قدری نہیں کرتا کسی کی، کہ آج مال ہے تو آگے پیچھے سب، اور جس دن غریب ہوا اس دن سب نے آنکھیں پھیر لیں. فرمایا اللہ بردبار بھی ہے اور قدردان بھی ہے، بے قدری نہیں کرتا، کہ آج تو اللہ کا ساتھ دیتا ہے اس کے دین کا، وہ چاہے تو کلمہ کن سے سب کچھ کر دے. اب شام میں لڑائی ہو رہی ہے نا، اللہ چاہے تو کلمہ کن سے ان مجاہدین کو، ان سلفی مجاہدین کو جنہوں نے انبیاء کے درباروں کو بارود سے اڑا کر رکھ دیا، کہا اسلام میں قبر پرستی نہیں، کبے بنانے اسلام میں جائز نہیں، ہمارا منہج بالکل واضح ہے، اللہ چاہے تو کلمہ کن سے ان کا اقتدار آ جائے، امریکہ، برطانیہ، فرانس، یہ سارے ممالک ذلیل و خوار ہو کر وہاں سے نکل جائے. لیکن اللہ آزماتا، اے مسلمانوں ساتھ دو گے، مال خرچ کرو گے، ان کے لیے دعائیں کرو گے، کرو گے تمہارا فائدہ ہے، نہ کرو گے تمہارا نقصان ہے، کرو گے تو اللہ بردبار بھی ہے اور قدردان بھی ہے. فرمایا وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ ہوا خیر واعظم اجرا، ہوا خیر واعظم اجرا. اگر تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے، اللہ کے پاس اس کو پالو گے، ہوا خیر، وہ بہتر بھی ہے، واعظم اجرا، اور اجر کے حساب سے زیادہ بھی بہت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہتی ہیں کہ ہم نے ایک بکری ذبح کی، انہم ذبحوا شاة فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما بقی منہا،
اللہ کے نبی پوچھنے لگے حضرت عائشہ سے، عائشہ کیا بچا ہے، بکری میں سے کیا بچا؟ قالت ما بقی منہا الا کتفہا، عرض کرنے لگی اللہ کے نبی ایک دستی بچی ہے پوری بکری میں سے، باقی کہاں گیا؟ تقسیم کر دیا غریبوں میں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا باقیہ کلوہا غیر کتفہا، سب کچھ بچ گیا، یہ دستی نہیں بچی. جو تو نے غریبوں میں تقسیم کر دیا وہ تو بچ گیا. ما تقدمو لانفسکم تجدوہ عند اللہ، جو تم نے خرچ کیا اللہ کے پاس وہ تمہیں مل جائے گا. فرمایا عائشہ جو تم نے خرچ کر دیا وہ تو بچ گیا، اور یہ دستی نہ بچی، کیوں؟ یہ کھائیں گے اور گندگی بن کر باہر نکل جائے گی، یہ تو ہم نے استعمال کر لیا. فرمایا اللہ تعالی نے قد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، جب اللہ تعالی نے کہا نا دو من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، دو اللہ کو، یہودی کیا کہنے لگے؟ اللہ فقیر ہے، مانگ ہم سے رہا ہے نا، نحن اغنیاء، ہم غنی ہیں. مانگا ہمیشہ غنی سے جاتا ہے، فقیر سے کون مانگتا؟ اللہ فقیر ہم غنی، یہ یہودیوں کا کلام تھا. اللہ نے فرمایا سنکتب ما قالو، ہم ضرور اس کو لکھیں گے، نوٹ کریں گے یہ بات کہ یہودیوں نے ہمارے بارے میں کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی. یہ تو ہے یہودیوں کی بات، اور اللہ کے راستے میں اگر مانگا جائے، خرچ کرنے کا کہا جائے، ہم کیا جواب دیتے ہیں؟ ایسا ہی یا اس سے علیحدہ؟ موازنہ تب ہوگا جب آپ بیٹے کی شادی کریں گے، بارات آئے گی، رشتہ دار آئیں گے، آپ اس کا ولیمہ کریں گے، بارات کا استقبال کریں گے، ایک طرف وہ نظارہ اور دوسری طرف جیب سے 500 روپے نکالتے ہوئے بھی اللہ کے راستے میں بہت تکلیف ہوتی ہے. مولوی صاحب یہ کیا ہر وقت آپ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا کہتے رہتے ہیں؟ کیا یہی یہودیوں والی حرکت نہیں ہماری؟ انہوں نے تو زبان سے کہہ دیا نا اللہ فقیر ہم غنی، ہم نے اپنے عمل سے ثابت کیا کہ اللہ مانگ رہا ہے نا، اللہ کو دیں گے کیا؟ تو لے لے نا، دوں گا تجھے میں. اور جب بیٹے کی شادی ہوگی تو تب ناک کا مسئلہ، برادری میں بدنام ہو جاؤں گا، کھانا اچھا دوں گا تو لوگ واہ واہ کریں گے. یہ ہمارا کردار اسلام کے بارے میں ہے. یاد رکھو اللہ فقیر نہیں کہ مانگ رہا ہے، اللہ ہماری آزمائش کرتا ہے، دے کر آزماتا ہے، کبھی چھین کر آزماتا ہے. یہ ہمارا کردار ہے جو کاغذوں میں لکھا گیا ہے، فرشتوں نے لکھ لیا ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ، خرچ کر لو، خرچ کر لو اس دن سے پہلے، اَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ، کہ ملک الموت تمہاری گردن پر چڑھ جائے، تمہاری روح نکالنے لگ جائے، تمہیں پیٹنے لگ جائے، اس دن کے آنے سے پہلے پہلے خرچ کر لو. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، اے ایمان والو خرچ کرو. کہاں سے خرچ کرو؟ مما رزقناکم، جو ہم نے تمہیں دیا. دیا ہوا میرا ہے، میں اپنے مال سے کہہ رہا ہوں نا، خرچ کرو. یا تو کہو اللہ کے بارے میں کہ نہیں، سب کچھ ہمارا اپنا ہے، ہماری محنت ہے،
وراثت ہے، کمائی ہے۔ ایک مسلمان کا یہ نظریہ نہیں، اس کا نظریہ ہے جو کچھ ہے رب کا دیا ہوا ہے۔ اسی لیے فرمایا اے ایمان والو خرچ کرو، کس سے؟ مما رزقناکم، جو ہم نے تم کو دیا۔ من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ، اس دن کے آنے سے پہلے جس دن کوئی تجارت نہیں ہوگی۔ کھڑے ہوں گے نا مانگنے والے اور دینے والا ہوگا تو، مانگنے والے اللہ سے کہیں گے اللہ لے کر دے اس سے، لا بیعن، وہاں اس وقت تجارت نہیں ہوگی کہ مال دے دو، غلہ دے دو، جان چھڑا لو، نہیں، اللہ لے کر دے گا نیکیاں۔ فرمایا اس دن کے آنے سے پہلے جب نیکیاں تقسیم ہوگی کوئی تجارت نہیں ہوگی، مال نہیں لگ سکے گا، اس دن کے آنے سے پہلے خرچ کر ڈالو۔ ولا خلتن ولا شفاء، دوستیاں ٹوٹ جائیں گی، کوئی کسی کے قریبی ساتھی کسی کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ ولا شفاء، سفارش بھی نہیں چلے گی۔ فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کو جو آ کر پوچھتا ہے، صحابی کہتے ہیں جا رجل الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی اللہ کے نبی کے پاس آیا، فقال یا رسول اللہ ای الصدقۃ اعظم اجرا، عرض کرنے لگا اللہ کے نبی اجر کے لحاظ سے جو صدقہ سب سے بڑا ہے وہ بتلا دیجئے مجھے، وہ صدقہ جو اجر کے لحاظ سے اونچا ہو، اس کا مقابلہ کوئی اور صدقہ نہ کر سکتا ہو، اس کے بارے میں بتلائیے۔ قال انت صدق وانت صحیح شحیح تخش الفقر وتعمل الغنا، فرمایا اس حالت میں تو صدقہ کرے کہ تو صحیح و سالم ہے، شحیح مال کی ہرس تجھ پر غالب ہے، تخش الفقر فاقے کا خوف تجھ پر ہے، ڈرتا ہے فاقے سے، وتعمل الغنا اور مالداری کی امید بھی ہے تجھ کو، اس وقت تو خرچ کرے، وہ سب سے اونچے درجے کا صدقہ ہے۔ اس حالت میں خرچ کرنا کہ آدمی تندرست ہے، بیمار نہیں، بسترے مرگ پر نہیں لیٹا، مال کی ہرس بھی غالب ہے کہ مال آنا چاہیے، یہ اس وقت خرچ کر رہا ہے جب مال کی ہرس بھی ہے، وتخش الفقر اور فقر اور فقیری کا ڈر بھی ہے، اور اس کے بعد وتعمل الغنا مالداری کی امید بھی ہے۔ اس وقت تو خرچ کرے اللہ کے راستے میں تو یہ سب سے اونچے درجے کا صدقہ ہے۔ فرمایا والا تم ہلو حتی اذا بلغت الحلقوم، اس وقت کا انتظار نہ کرنا جب روح تیری حلق میں آ کر پھنس جائے گی، قلتا لفلان کذا ولفلان کذا وقد کان لفلان، اس وقت تو وصیتیں کرنے لگ جائے، اس کو اتنا دے دو، مسجد میں اتنا دے دو، مدرسے کو اتنا دے دو، غربا میں اتنا تقسیم کر دو۔ فرمایا وقد کان لفلان، اب تو جو مال بچ گیا ہے یہ تو تیرے ورثاء کا ہے، تجھے اس میں کیا حق ہے تصرف کرنے کا؟ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مرنے والا وصیت کر سکتا ہے لیکن ایک تہائی مال سے زیادہ وصیت نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ اگر زیادہ کرنی تھی تو اس وقت کرتا، انت صحیح شحیح تخش الفقر وتعمل الغنا، جب تو صحیح تھا، مال کی ہرس غالب تھی، فقر اور فاقے کا ڈر تھا، وتعمل الغنا اور تجھے امید تھی کہ مال آئے، اس امید پر بیٹھا تھا، اس وقت خرچ کرتا
تب کوئی رکاوٹ نہیں تھی، سارا مال خرچ کر ڈالتا اللہ کے راستے، اور جب تو مرنے لگا، جب وہ رسا کا مال بننے لگا، وہ اب تو کہے ان کو میں محروم کر کے اپنی نیکیاں اکٹھی کر لوں، ایسے نیکیاں نہیں ملتی، ایک تہائی سے زیادہ تو وصیت بھی نہیں کر سکتا۔ فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، ایوکم مال و وارث ہی احب و الیہ من مالہ، اپنے صحابہ سے فرمانے لگے، بیٹھے تھے، ایوکم تم میں سے کون ہے مال و وارث ہی احب و الیہ من مالہ، اس کو اپنے وارثوں کے مال سے زیادہ محبت ہے، اپنے مال سے اتنی محبت نہیں، ایوکم اے میرے صحابہ تم میں سے کون ہے وہ؟ قالوا یا رسول اللہ ما منا من احد الا ماله احب الیہ، صحابہ عرض کرنے لگے اللہ کے نبی ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جس کو اپنے مال سے پیار نہ ہو، وہ رسا کے مال سے پیار ہو، ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں۔ قال فإن ماله ما قدم و مال وارثه ما اخر، فرمایا اللہ کے نبی نے تم تو کہتے ہو نا کوئی بھی نہیں، فرمایا ہے وہ آدمی جو مال خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں وہ اس کا مال ہے، اور جو ما اخرا بچ جاتا ہے وہ اس کے وارث کا مال ہے، تو خرچ کرنے میں جو تیرا مال ہے اس میں تیزی دکھاتا ہے یا بچانے میں تیزی دکھاتا؟ الذی جمع ماله وعدده، جس نے مال گن گن کر رکھا، جمع کیا مال، آج بینک بیلنس اتنا ہو گیا، آج اتنی گاڑیاں میری بن گئیں، آج اتنی کوٹھیوں کا میں مالک بن گیا، آج اتنی فیکٹریاں میری چل رہی ہیں، یہ کس کا مال ہے؟ یہ تو تیرے ورثاء کا مال ہے جو تقسیم ہو جانا ہے بیٹوں اور بیٹیوں میں اور رشتہ داروں میں، اگر بیٹے اور بیٹیاں نہ ہوئیں تیری ماں اور تیرے باپ میں، وہ تو تقسیم ہو، وہ ورثاء کا مال ہے جس سے تجھے محبت ہے، بچا بچا کر رکھ رہا، تیرا مال کون سا تھا؟ تیرا مال تو وہ تھا جو تو نے آگے بھیج دیا، اب موازنہ کر تجھے کس کے مال سے محبت ہے؟ اگر اپنے مال سے محبت ہے بھیج دے اس کو، جلدی جلدی بھیج، کہیں پیسہ گر نہ جائے، ڈالر کی مارکیٹ ویلیو گر نہ جائے، بیچ دے جلدی سے، بھیج دے اس کو، کس کے پاس؟ اس کے پاس بھیج دے جو ایک کا 10 کر کے دے گا، ایک کا 70 اور 700 کر کے، اس کے پاس بھیج، یہ کس کا مال ہوگا؟ یہ تیرا، اور اگر تو نے بچا کر رکھا وہ کس کا مال ہوگا؟ وہ رسا کا، تجھے کس کے مال سے محبت ہے، اپنے یا وہ رسا کے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ صحابہ سے کہا، اور میں آپ سے کہتا ہوں، آپ پوچھتے ہیں ایوکم مال و وارث ہی، ایوکم تم میں سے کون ہے مال و وارث ہی، اس کے وارث کا مال احب و الیہ من مالہ، اسے اپنے مال سے زیادہ محبوب ہے؟ آپ بھی اندازہ کریں نا کہ آپ میں سے کون ہے جس کو اپنے ورثاء کا مال اپنے مال سے زیادہ پیارا لگتا ہے، ہم سب ہیں، ہے حقیقت کے نہیں؟ مسجدیں انتظار کرتی ہیں، دیکھا آپ نے راولپنڈی میں ہر جگہ ہر مسجد میں بورڈ لگے ہوئے ہیں، پلاٹ خرید لیا، انتظار کر رہے ہیں، کس کا؟ مال کا، کبھی مکانوں کے بھی اشتہار لگے ہوئے دیکھے ہیں؟ چلو مسجدوں میں نہیں، اپنی برادری میں آپ نے لگائے ہوں کہ میرا مکان بن رہا ہے، میں انتظار کر رہا ہوں، کس کا؟ آپ کہتے ہیں لگا دو جتنا ہے میرے پاس، میرا مکان بن رہا ہے، لگاؤ اس پر،
اس سے فرق پتہ لگتا ہے کہ آپ کو اپنے ورثاء کے مال سے پیار ہے، اپنے مال سے پیار نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سچ فرمایا، فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، ما نقصت صدقت من مال، صدقہ مال کو کم نہیں کرتا، دیکھنے میں تو نظر آ رہا ہے جا رہا ہے لیکن حقیقت میں اللہ کی طرف سے برکت آ رہی ہے، انسان سوچتا بھی نہیں۔ دن اور رات میں ایسے حالات اس کے بدلتے ہیں کہ پہلے صفر پر کھڑا تھا، اب 100 پر کھڑا ہے، کہاں سے آیا؟ جواب میں کہتا ہے، پتہ نہیں رب کے خزانے چھت پھاڑ کر دے دی۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے اس حقیقت کو الفاظ میں بیان کر دیا، ما نقصت صدقت من مال، صدقے سے مال کم نہیں ہوتا، صدقہ مال کو کم نہیں کرتا بلکہ بڑھاتا۔ یمحق اللہ الربا، اللہ سود کو کم کرتا ہے، صدقات کو بڑھاتا ہے، پالتا ہے، ایک کھجور کو احد پہاڑ کے برابر کر دیتا ہے۔ یہ تو چیزیں اب سائنس ثابت کر رہی ہے نا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، درمیان سے نہ کھاؤ، اپنے آگے سے کھاؤ، کل مما یلیک، جو تیرے سامنے ہے نا وہاں سے کھا، قل بسم اللہ، قل بیمینک، اللہ کا نام لے کر کھا، دائیں ہاتھ سے کھا۔ کیوں؟ فرمایا درمیان میں برکت نازل ہو رہی۔